आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक। व इला आदिन, और भेजा हमने कौमे आद की तरफ अखाहुम, उनके भाई हूद को। कौला, कहा हूद ने, या कौमी, ए मेरी कौम, ओबुदुल्लाह, तुम इबादत करो अल्लाह ताला की। मालकुम, नहीं है तुम्हारा, मिन इलाहिन, कोई माबूद, गैरुहु, उसके अलावा। इन तुम नहीं हो तुम, इल्ला मुफ्तरून, मगर तुम झूठे माबूद घड़ते हो। या कौमी, नूह ने हूद ने कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, ला असअलुकुम, नहीं मैं मांगता तुमसे, अलैहि, तौहीद की तबलीग पर, अजरन, कोई मजदूरी। इन अजरिया, नहीं है मेरी मजदूरी, नहीं है मेरा अजर, इल्ला अलल्लज़ी फतरनी, मगर उस जात के जिम्मा है जिसने फतरनी, पहली बार पैदा फरमाया मुझे, अदम से वजूद बख्शा मुझे। अफला ताकिलून, फिर क्यों नहीं तुम अकल रखते, अकल से काम लेते। वया कौमी, और है मेरी कौम, इस्तगफिरू, तुम बख्शिश मांगो, रब्बाकुम, अपने रब से। तुम मतूबू इलैही, फिर तुम रुजू करो उसकी तरफ। युरसिलिस समा, वो भेजेगा तुम पर, अलैकुम, तुम पर, अस्समा, आसमान, मिदरारन, लगातार बरसने वाला। व यजिदकुम, और वो ज्यादा देगा तुम्हें, कुव्वतन, ताकत, इला कुव्वतिकुम, तुम्हारी ताकत समेत। वला ततवल्लु, और ना तुम मुंह मोड़ो तौहीद से, मुजरिमीन, शिरक करते हुए, मुजरिम बनकर। कौलू, उन्होंने कहा, या हूदू, ए हूद, माजी तना, नहीं तू लाया हमारे पास, बिबय्यिनतिन, कोई वाज़ेह दलील, कोई वाज़ेह सनद तौहीद और नबूवत की। वमा नहनु, और नहीं है हम, बितारी की, छोड़ने वाले, आलिहतिना, अपने माबूदों को, अन कौलिका, सिर्फ तेरे कहने पर। वमा नहनु, और नहीं है हम, लका, तुझ पर, बिमुमिनीन, ईमान लाने वाले। इन नकूलू, नहीं हम कहते, इल्ला, मगर हम कहते हैं, ए तरा का, हवास बाख्ता कर दिया है तुझे, बाजू आली हतीना, हमारे कुछ माबूदों ने, बिसू, इन तकलीफ के साथ। या इस तरह कहेंगे कि ए तरह का, पहुंचे हैं तुझे हमारे कुछ माबूद, बिसू, इन तकलीफ के साथ। पहुंचाया है तुझे, पहुंचाई है तुझे हमारे माबूदों ने, कुछ माबूदों ने तकलीफ। कौला, कहा हूद ने, इन्नी उशहिदुल्लाह, बेशक मैं गवाह बनाता हूँ अल्लाह ताला को, वशहदू, और तुम भी गवाह रहना, अन्नी बरी उन, बेशक मैं बरी जिम्मा हूँ, मिम्मा, उन झूठे माबूदों से, जिनको तुशरिकून, तुम अल्लाह ताला का शरीक बनाते हो। मिन दूनी ही, अल्लाह ताला के अलावा, फकीदूनी, फिर तुम चाल चलो मेरे खिलाफ, जमीयन, सब मिलकर। तुम मला तुनदिरून, फिर ना तुम मोहलत दो मुझे। इन्नी तवक्कलतु, बेशक भरोसा किया मैंने, हूद ने कहा, बेशक भरोसा किया मैंने, अल्लाही, अल्लाह ताला पर, रब्बी व रब्बिकुम, जो तुम्हारा और मेरा रब है। मामिन दाब्बतिन, नहीं कोई चलने वाला अ, जमीन पर, इल्ला हुआ आखिजुन, मगर अल्लाह ताला ही पकड़े हुए है, बिनासियतिहा, उसकी पेशानी। इन्ना रब्बी, बेशक मेरा रब, अला सिरातिन मुस्तकीम, सिराते मुस्तकीम पर मिलता है, सीधी राह पर मिलता है। इन तवल्लु, फिर अगर तुम फिरे रहोगे तौहीद से, फ़क़द अबलगतुकुम, फिर तहकीक पहुंचा दिए हैं मैंने तुम्हें, माँ, वो पैगामात, जो उर्सिलतु बिही, मैं भेजा गया हूँ उन पैगामात के साथ, ही लैकुम, तुम्हारी तरफ। वयस्तखलिफु, और आबाद करेगा रब्बी, मेरा रब, कौमन, लोगों को, गैरकुम, तुम्हारे अलावा। वला तज़ुर्रूनहु, और नहीं तुम नुकसान पहुंचा सकोगे अल्लाह ताला को, शैयन, जर्रा बराबर भी। इन्ना रब्बी, बेशक मेरा रब, अला कुल्ली शैइन हफीज, हर चीज पर निगरान है, हर चीज का मुहाफिज है। वलम्मा, और जब जा अमरुना, आ गया हमारा हुक्म अजाब, नज्जैना, नजाती हमने, हूदन, हूद को, वल्लदीना आमनु, और उन लोगों को जो ईमान लाए, माहू, नूह के साथ, सॉरी, हूद के साथ, बिरहमतिन मिन्ना, अपनी रहमत के साथ नजात दी हमने उनको। वनज्जैनाहुम, और नजात दी हमने उनको, मिन अजाबिन गलीज, सख्त अजाब से, गंदे अजाब से। वतिल का आद, और ये कौम आद है, जहदू बियायाति रब्बिहिम,
ضد سے انکار کیا انہوں نے اپنے رب کی آیات کا، وعصوا رسولہ، اور نافرمانی کی انہوں نے اپنے رسولوں کی، واتبعوا اور پیروی کی انہوں نے امر کل جبار عنید، امر حکم کی، کل جبار ہر سرکش، عنید ضدی کے، اور پیروی کی انہوں نے ہر سرکش ضدی کے حکم کی، وَأُتْبِعُوا اور پیچھے لگا دی گئی ان کے فی ہادی دنیا، اس دنیا میں، لعنتن لعنت یعنی ہلاکت، ویوم القیامہ اور پیچھے لگائی جائے گی لعنت قیامت کے دن بھی، اللہ سنو، ان عادن بے شک قوم عاد نے، کفروا ربہم کفر کیا اپنے رب کا، انکار کیا اپنے رب کا، اللہ خبردار سنو، بودن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوری ہے، لیعادن قوم لیعادن عاد کے لیے، قوم ہود جو ہود کی قوم تھی، یعنی ہود کی قوم عاد کے لیے اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے ہود کی قوم عاد کے لیے، وَإِلَى ثَمُودَ اور بھیجا ہم نے قوم سمود کی طرف، اخاہم ان کے بھائی، صالحن صالح کو، قالا کہا صالح نے، یا قومی اے میری قوم، اعبدوا اللہ تم عبادت کرو صرف اللہ تعالیٰ کی، مالکم نہیں ہے تمہارا، من الہن کوئی معبود، غیرہ اس کے علاوہ، ہوا انشاءکم اسی نے پیدا فرمایا ہے تمہیں، من الارض زمین سے، اس میں پہلی بار کا لفظ نہیں آتا، اسی نے پیدا فرمایا ہے تمہیں زمین سے، واستعمرکم اور آباد فرمایا اس نے تمہیں، فیہا زمین میں، فاستغفروہ لہذا تم بخشش مانگو اس سے، ثم توبوا الیہ پھر تم رجوع کرو اس کی طرف، ان ربی بے شک میرا رب، قریب ہے، مجیب قبول کرنے والا ہے استغفار کو، قالو کہا انہوں نے یا صالح اے صالح، قد کنتا تحقیق تھا تو، فینا ہم میں، مرجون امید پر رکھا ہوا، مرجون ہونہار تھا تو ہم میں ہونہار، قبل ھذا اس نبوت سے پہلے، اتنہانا کیا تو منع کرتا ہے ہمیں، روکتا ہے ہمیں، ان نعبدہ یہ کہ ہم عبادت کریں، ما ان معبودوں کی جن کی یعبدو عبادت کرتے تھے، آباؤنا ہمارے باپ دادا، وَإِنَّنَا اور بے شک ہم، لفی شکن البتہ شک میں ہیں، مما اس مذہب سے جو تدعونا تو بلاتا ہے ہمیں اس الیہ اس کی طرف، مریب گہرے، لفی شک کی مریب البتہ ہم گہرے شک میں ہیں، اس کا اکٹھا ترجمہ کر لیجئے گا، اور بے شک ہم البتہ گہرے شک میں ہیں اس مذہب سے جس کی طرف تو بلاتا ہے ہمیں، قولا کہا صالح نے، یا قومی یا میری قوم، ارأیتم کیا رائے ہے تمہاری، ان کنت علی بینۃ اگر ہوں میں واضح دلیل پر، من ربی میرے رب کی طرف سے، وآتانی اور دی اس نے مجھے، منہ اپنی طرف سے، رحمتن رحمت، فمن ینصرنی پھر کون مدد کرے گا میری، من اللہ اللہ تعالیٰ سے بچانے کے لیے، ان عصیتہ اگر میں نافرمانی کروں اس کی، فما تزیدوننی پھر نہیں تم زیادہ کرتے مجھے، غیر تخسیر مگر تم زیادہ کرتے ہو تباہی میں، نہیں تم زیادہ کرو گے مجھے، فما تزیدوننی پھر تم نہیں زیادہ کرو گے مجھے، غیر تخسیر مگر سوائے تباہی کے یا مگر تباہی میں، وَيَا قَوْمِ اور اے میری قوم، ھَذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ یہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی ہے، لکم آیتن تمہارے لیے معجزہ ہے، نشانی ہے میری نبوت کی، فذروها پھر تم چھوڑ دو اس کو، تأکل وہ کھاتی رہے، فی ارض اللہ اللہ تعالیٰ کی زمین سے یعنی جنگل سے، ولا تمسوہا اور نہ تم چھونا اس کو، بسوء تکلیف پہنچانے کے ارادے سے، فیأخذکم پھر اگر تم نے ایسے کیا تو پہنچے گا تم پر، فیأخذکم پھر چھوئے گا تمہیں، عذاب قریب عذاب، فعقروہا پھر ٹانگیں کاٹ ڈالی انہوں نے اونٹنی کی، فقالا پھر کہا صالح نے، تمتعوا تم فائدہ اٹھا لو، فی دارکم اپنے گھروں میں، ثلاثۃ ایام مزید 3 دن، ذالک وعد یہ وعدہ ہے، غیر مکذوب نہیں ہے جھوٹا، فلما جاء امرنا پھر جب آ گیا ہمارا حکم عذاب، نجینا صالحا نجات دی ہم نے صالح کو، والذین آمنوا معہ اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے صالح کے ساتھ، برحمت منا اپنی رحمت کے ساتھ، ومن خزی یومئذ اور نجات دی ہم نے ان کو اس دن کی رسوائی سے،
ان ربک بے شک تیرا رب هو القوی العزیز، وہی زور آور زبردست غلبے والا ہے۔ وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ اور پکڑ لیا ظالموں کو ایک چیخ نے، فَأَصْبَحُوا پھر وہ ہو گئے، فی دیارہم اپنے گھروں میں، جاسمین منہ کے بل گرے ہوئے، گھٹنوں کے بل گرے ہوئے، کأن لم یغنوا فیہا گویا کہ نہیں وہ آباد ہوئے تھے ان گھروں میں۔ الا سنو ان ثمود کفروا ربہم بے شک قوم سمود نے انکار کیا، کفر کیا اپنے رب کا۔ اللہ سنو، بودن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوری ہے، لعنت ہے، لی سمود قوم سمود کے لیے۔ صدق اللہ العظیم، صدق اللہ۔